बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 रमज़ान पीर शब कदर का बड़ा दिन आ चुका है, जिसका बरसों से इंतज़ार किया है गया है। आज वो दिन आ चुका है जिसका बरसों से इंतज़ार था, क्योंकि अल्लाह वाले फरमाते हैं कि माह रमज़ान मुबारक और 23 रमज़ान यानी कि इस दिन 23 तारीख के अंदर जो भी शख्स अल्लाह को मनवाना चाहता है, अल्लाह से अपने रिस्क में बेइंतहा बरकत डालना चाहता है, अगर जो भी परेशान हालात है अपनी परेशानी को दूर करना चाहता है और मुश्किलात में मुश्किलात को ख़त्म करना चाहता है, या भी किसी भी आप मुसीबत के अंदर फंसे हुए मुसीबत को आप ख़त्म करना चाहते हैं, आज का दिन ऐसा दिन है कि 23 रमज़ान और पीर का दिन और शब कदर का भी दिन है। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मफ़हूम है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती है, मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूछा कि लैलतुल क़द्र यानी कि शब कदर की रात किस रात होती है। यानी कि हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जवाब दिया हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को कि फरमाया है कि आपने 21 रमज़ान मुबारक से लेकर 29 रमज़ान तक, यानी कि इससे ये ज़ाहिर होता है कि 21 और 23 और 25 और 29 यानी कि यहाँ 27 और 29 तारीख को ताक रात, यानी कि इस दिनों के अंदर, इस रातों के अंदर इस शब कदर को ढूंढा जाए। तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाया कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कि आखिरी अशरे के अंदर अपने घर में नहीं रहता था और वो मस्जिद नबवी में था, यानी कि वहाँ से इत्काफ की हालत में और शब कदर की जाँच पड़ताल में रहता था। तो इन रातों के अंदर जो शख्स इस दिन के अंदर यानी कि 23 से लेकर अपने 29 रमज़ान मुबारक तक सिर्फ एक मुख्तसर से अमल या दुआ पढ़ने से इंशाअल्लाह ताला जो आज हम आपको बताएंगे, ये आपके घर के अंदर फहकाफ यानी कि गुर्बत, तंगदस्ती, मुसीबत को हमेशा के लिए ख़त्म कर देगा। और जो भी अल्लाह तबारक व तआला से जो भी आप मांगोगे, मेरा रब्बुल आलमीन आपको वो फ़ौरन अता फरमाएगा। आज का एक अमल है जो वज़ाइफ है उन बहनों और भाइयों के लिए है जो तंगदस्ती में है, परेशानी में है, या औलाद के लिए परेशानी है, या रिस्क में कोई परेशानी है, या रिस्क नहीं बढ़ता है, अपने कारोबार नहीं बढ़ता है, कारोबार आपका चलता चलता रुक जाता है, या आप अपने बेटों और बेटियों की शादी के लिए परेशान है, रिश्तों के लिए परेशान है, तो आज बहुत बड़ा बेनिफिट है सूरह यानी कि कौसर और या गनियु या रहमानु। हम बताएं कि इस तरीके के मुताबिक अगर आप पढ़ लेते हैं तो हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का महफूम भी आज हम आपको सुनाएंगे कि इन रातों ताक रातों के अंदर कौन सी दुआ पढ़ी जाए तो वो फौरन दुआ को कबूल की जाती है। तो ये आज हम आपके सामने शेयर करेंगे। आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है ताकि इसके अंदर आपको बहुत बड़ा बेनिफिट मिलने वाला है और बहुत आपके लिए बड़ा हेल्पफुल होने वाला है ये वीडियो। तो हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हटाते कज़ा कि मगर दुआ और नहीं बढ़ाते उम्र को मगर नेकी, यानी कि इसके अंदर ये आपको साथ साथ में हम आपको फजीलत बताएंगे कि कौन सी सूरत पढ़ने से रिज्क में बढ़ता है, अपनी मुसीबत परेशानी ख़त्म हो जाती है। तो हदीस सुनते हैं, उसके बाद अगला यानी कि आपको अमल और वज़ाइफ का तरीका तो सब कुछ हम आपके सामने शेयर करेंगे और बताएंगे डिटेल के साथ। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, सूरह यासीन पढ़ने से तमाम काम बन जाते हैं। अता बिन अबी रहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि मुझे को खबर पहुंची, यानी कि मुझको कोई खबर पहुंची कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सूरह यासीन पढ़े शुरू दिन में पूरे किए जाएंगे, यानी कि पूरे काम पूरे किए जाएंगे, तमाम हाजतें पूरी हो जाएंगी। और सूरह वाक़िया पढ़ने से फहका नहीं होता। हज़रत अबन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत इरशाद है कि फरमान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो शख्स सूरह वाक़िया पढ़ा करे हर शब में न पहुंचे उसका फहाका, यानी कि ईमान की बरकत से थोड़ी खाने में आसूदगी हो जाती है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि एक शख्स खाना बहुत खाया करता था, फिर वो मुसलमान हो गया तो थोड़ा खाने लगा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में उसका जिक्र हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन एक आंत में खाता है और काफिर 7 आंत में खाता है।
بعد دعاؤں کی یہ برکت کی بیماری لگنے یا بلا پہنچنے کی خوف نہیں رہتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ارشاد فرمایا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، جو شخص کسی مبتلائی غم یا مرض کو دکھ کے یعنی کہ یہ دعا پڑھے، دکھ کے وقت یہ دعا پڑھے، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاکی فی فضلی علی کثیر ممن خلق تفصیلا، سورہ ہر گزار شخص کو نہ پہنچے گی وغوائے کچھ ہی ہو۔ یعنی کہ یہ ہمارے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ کے سامنے کچھ رکھی ہے، اور آج ہم آپ کو یہ ڈیٹیل کے ساتھ آگے بھی بتائیں گے کہ کون سا یہ عمل پڑھنے سے آپ کے گھر میں فاقہ، غربت، تنگ دستی، مصیبتیاں وہ ختم ہو جاتی ہیں، بے شک ختم ہو جاتی ہیں، لیکن عمل کرنے کا طریقہ، طور، سب کچھ آپ کو سمجھنا ہوگا، کیونکہ آپ بڑے بڑے عمل بھی کر چکے ہیں، وظائف بھی کر چکے ہیں، لیکن آپ کو فوائد اس کے اندر نہیں ملے ہیں، آپ کو فوائد حاصل نہیں ہوئے۔ اگر آپ اپنے رزق میں بے انتہا برکت ڈالنا چاہتے ہیں، رزق بڑھانا چاہتے ہیں، کاروبار کو بڑھانا چاہتے ہیں، اپنے گھر میں یا فاقہ، مصیبت یعنی کہ پریشانیاں کو ختم کرنا چاہتے ہیں، تو آج کا بہت بڑا بینیفٹ عمل ہے جو آپ کے سامنے آج ہم شیئر کرتے ہیں۔ آپ جس بھی شہر کے اندر آپ کا یعنی کہ آپ رہتے ہو، کسی بھی ملک میں رہتے ہو، یعنی کہ جیسے بھی بنگلہ دیش ہے، انڈیا ہے، کینیڈا ہے، یعنی کہ یو کے، پاکستان، یعنی کہ ایسے جس ملک کے اندر آپ رہتے ہو، ملیشیا کے اندر بھی رہتے ہو، تب بھی یہ عمل آپ اس جگہ جب آپ کے یعنی کہ شہر کے اندر ماہ رمضان مبارک کی 23 رات سے لے کر اپنی 29 رات تک اس عمل کو ضرور کرنا، تاکہ شب قدر کی رات ہوتی ہے اور بڑا دن ہوتا ہے، کیونکہ اس دن کے اندر جو بھی دعا مانگی جاتی ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دعا کو فوراً قبول کر لیتا ہے۔ تو ایک شب قدر کی ایک ایسی راتیں ہوتی ہے جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وہ ہزاروں مہینوں، ہزاروں سالوں سے بھی بہتر یعنی کہ بہت بڑی اس کی فضیلت ہے، یعنی کہ اس کے بھی زیادہ فضیلت آپ کو جاننا چاہتی ہیں اور آپ اس کا فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت بڑے بینیفٹ ہونے والی ہے۔ اگر آپ 2 منٹ 5 منٹ نکال کر اس کو پورا سن لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت فائدہ ہوں گے۔ اگلے ہم آپ کو سب کچھ بتائیں گے کس طریقے کے مطابق آپ کو عمل کرنا ہے۔ تو ہم بڑھتے ہیں اپنے عمل کے طرف، آپ نے ٹائم ویسٹ کیے بغیر اگر آپ بھی ہمارے ساتھ جڑے رہیں اور ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں، اور چینل کو سبسکرائب کریں، اگر نہیں آئے تو سبسکرائب لازمی کرنا اور لائک ضرور کرنا، تاکہ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے تو ہر بیسس پر آپ تک ہماری ویڈیو پہنچتی رہے، یعنی کہ فل وقت یعنی کہ پاورفل عمل اور وظائف یعنی کہ قرآن اور حدیث کی روشنی سے ہم آپ کے سامنے شیئر کریں گے۔ تو ہم بڑھتے ہیں اپنے عمل کے طرف۔ عمل کرنے کا طریقہ تو اور سب کچھ آپ بھی سمجھ لیں، اور کس وقت کرنا ہے، کتنے تعداد پڑھنا ہے، کس وقت پڑھنا ہے اور کس نماز کے بعد پڑھنا ہے، وہ سب کچھ آپ کے سامنے شیئر کرتے ہیں۔ تو آپ نے اول اور آخر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی کہ اوپر درود شریف پڑھنا ہے۔ جو درود شریف آپ کو یاد ہو، چھوٹا سا بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی پڑھ سکتی ہیں، یا صلی اللہ علیہ محمد یہ بھی پڑھ سکتی ہیں، اور درود ابراہیم ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے محبوب جو درود ہے وہ درود ابراہیم ہے جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ جو شخص نماز کے اندر درود شریف یعنی ابراہیم پڑھا جاتا ہے وہ اپنے درود ابراہیم کو صرف 7 مرتبہ پڑھ لیں۔ درود پاک 7 مرتبہ پڑھنے کے فوراً بعد آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ وہ یہ عمل ہے، آپ نے درود پاک پڑھ لیا اور اول میں پڑھا تھا درود شریف، اور اس کے بعد آپ نے عمل ملانا ہے یا غنیو۔ یا غنیو کو آپ نے 41 بار پڑھنا، اپنے انگلیوں کے اوپر یا اپنی تسبیح کے دانوں کے اوپر۔ اس کے بعد پڑھنا ہے آپ نے یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو، اس کو بھی آپ نے 121 مرتبہ یا رحمانو پڑھنے کے فوراً بعد آپ نے سورۃ الکوثر کی تلاوت سماعت فرمانی ہے، یعنی کہ پوری بسم اللہ کے ساتھ سورۃ الکوثر پڑھ لیں، یعنی کہ 7 مرتبہ سورۃ الکوثر 7 مرتبہ آپ نے پڑھ لی۔ اس کے بعد بھی اول میں درود شریف پڑھا تھا وہ آخر میں درود شریف پڑھ لیں، کیونکہ اس کی بہت برکتیں اور رحمتیں ہوتی ہیں جو انسان کے جسم کے اندر، اپنے گھر کے اندر، اپنے کاروبار کے اندر برکتیں اور رحمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل اور کرم سے وہ اپنے گھر کے اندر بھیجتا ہے اور غیبی خزانوں سے آپ کی مدد فرماتا رہے گا۔ تو اس طریقے کے مطابق عمل کریں اور ویڈیو کو اپنے بھائیوں اور بہنوں اور دوستوں عزیزوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی فائدہ اٹھا لیں، تاکہ ان راتوں تاکراتوں اور دنوں کے اندر آپ نے اس عمل کو، اس وظائف کو ضرور پڑھنا ہے، اپنے عزیزوں اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھنا۔ جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم۔